अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, आज की कहानी का नाम है बोंगा साले गांव और भयानक मौत। ये वाक़या एक गांव, जिस गांव का नाम बोंगा साले गांव है, और इसमें एक हुई भयानक मौत का ये वाक़या है। तो शुरू करते हैं। बोंगा साले गांव में दो भाई रहते थे। बड़े वाले भाई का नाम अंसर और छोटे का नाम अशरफ था। दोनों ही भाई नहायत ही ईमानदार और काबिल इज़्ज़त थे। इनके वालिदैन फ़ौत हो चुके थे। वालिद पहले फ़ौत हो गए थे और इसके करीब 10 साल बाद वालिदा भी फ़ौत हो गई थी, जिसकी वजह से ये दोनों भाई तीनों टाइम का खाना बाहर से ही खाते थे। और ये दोनों भाई अपने बाबा का दूध बेचने का कारोबार संभालते थे। इनके पास तकरीबन 40 गाय भैंस थीं और इन दोनों भाइयों में बहुत प्यार था और दोनों भाई मोहल्ले में भी सबसे अच्छे ताल्लुकात रखते थे। लेकिन इनके कुछ रिश्तेदार ऐसे भी थे जो कि इन दोनों भाइयों के लिए दिल में रंजिश रखते थे और हर वक्त वो किसी न किसी तरह से इन दोनों भाइयों में फूट डालने के लिए कोशिश करते रहते थे। और इस सिलसिले में वो बहुत से काले जादू और तरह तरह के हथकंडे अपनाते रहते थे। वक्त इस तरह आगे बढ़ता गया। फिर एक दिन अंसर ने अशरफ से कहा, भाई आजकल बहुत से लोग मुझे शादी का मशवरा दे रहे हैं। जहाँ भी जाता हूँ लोग बोलते हैं कि अंसर भाई अब शादी कर लो ताकि बाहर के खाने से आपकी जान छूट जाए। तो मेरे भाई, मैं तुमसे ये पूछना चाहता हूँ कि इस बारे में तुम क्या कहते हो। अशरफ ने कहा, अंसर भाई मैं तो बहुत देर पहले का सोच रहा था कि आप को इस बारे में कैसे कहूँ। आपको शादी कर लेनी चाहिए ताकि घर के कामकाज को देखने वाली भाभी आ जाए और हम बाहर के कामों को अच्छे से देख सकें। और वैसे भी बिना हमारे वालिदैन के ये घर बहुत ही वीरान लगता है और अगर आप शादी कर लें तो इस घर में फिर से रौनक हो जाएगी और ये घर मुकम्मल हो जाएगा। अंसर ने कहा, हाँ भाई तुम ठीक कहते हो। अब्बू अम्मी के बिना घर काटने को दौड़ता है और वैसे भी हम लोग रोज़ बाहर से खाना खा खा कर तंग आ चुके हैं। अशरफ ने कहा, तो भाई चलो फिर अब देर किस बात की है, हम आज ही पुप्पो के पास चलते हैं ताकि वो आपके लिए कोई अच्छी सी लड़की ढूंढ कर इससे आपकी शादी करा दें और आप मेरी भाभी को घर ले आएं और फिर मैं अपने भतीजों के साथ घर के आंगन में खेलूंगा। अंसर ने मुस्कुराते हुए कहा, अरे मेरे प्यारे भाई, अभी तो हमें पुप्पो के पास जाना है। इन्हें पहले कोई रिश्ता तो ढूंढने दो, फिर बाकी ख्वाब देखना। और चलो, हमें शाम से पहले वापस भी आना है। इसके बाद अंसर और अशरफ पुप्पो के घर चले गए और जब वो पुप्पो के घर गए थे तो इस दौरान इनके वो रिश्तेदार जो इनका बुरा सोचते थे वो इनके घर में चुपके से दाखिल हो गए। इनके साथ एक काले इल्म वाला बंदा भी था जो कि कुछ पढ़ता हुआ इनके घर में दाखिल हुआ था और कुछ देर घर में गुजारने के बाद वो सब घर से चले गए। और जब शाम को अंसर और अशरफ पुप्पो के घर से वापस आए तो इनके कमरे की चीज़ें इधर उधर पड़ी हुई थीं। ये देखते ही अंसर ने कहा, अशरफ मुझे लगता है जैसे हमारे यहाँ जाने के बाद घर में कोई आया था। अशरफ ने हैरत से अंसर की तरफ देखते हुए कहा, क्या भाई ये आप क्या कह रहे हो, भला यहाँ किसने आना था, हम तो ताला लगा कर गए थे। अंसर ने कहा, ज़रा गौर से देखो, हमारी चीज़ें इधर उधर बिखरी पड़ी हैं जबकि हम तो सब कुछ ठीक कर कर गए थे। और ये देखो, मेरे बिस्तर से चादर भी गायब है जो कि मैंने आज सुबह ही बिछाई थी। अशरफ गौर से कमरे का जायज़ा लेते हुए बाहर चला गया और फिर वापस कमरे में आया और अंसर से कहा, जी भाई आप ठीक कह रहे हो, क्योंकि मेरी कमीज़ भी बाहर नहीं है जो मैंने पुप्पो के घर जाने से कुछ मिनट पहले ही धोकर आपके सामने रस्सी पर सुखाने के लिए डाली थी। अंसर ने हैरत से कहा, पर मेरे भाई वो कौन था। अशरफ ने सर झुकाते हुए कहा, भाई जो भी था, मगर मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि घर में बाकी सामान भी था पर इसने बाकी सामान छोड़कर ये मामूली सी चीज़ें क्यों उठाईं। ये सुनते ही अंसर ने अलमारी खोलकर देखी, लेकिन इसमें से भी सिवाय सिर्फ अंसर के एक सूट के अलावा कुछ भी गायब नहीं था।
जबकि इस अलमारी में कुछ पैसे भी पड़े हुए थे। ये सब देखकर दोनों भाई बहुत ज़्यादा हैरत में पड़ गए। अशरफ कहने लगा, भाई ये क्या चक्कर है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। अंसर ने कहा, चलो छोड़ो इस बात को, मुझे लगता है कोई पागल सा शख्स इस घर में कूद कर आया होगा और ये सब तमाशा करके चला गया, वरना अक्लमंद इंसान या चोर ऐसा नहीं करते। अशरफ ने कहा ठीक है भाई, मुझे भी ये किसी पागल का काम लग रहा है। चलो जो भी है कोई बात नहीं, शुक्र है हमारा कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ। अंसर ने कहा, हाँ ये तो है, चलो अब सोने की तैयारी करते हैं, वरना सुबह जल्दी आंख नहीं खुलती। ये कहकर दोनों भाइयों ने अपनी अपनी चारपाइयाँ सहन में लाकर बिछाई और बिस्तर लगाकर सोने की कोशिश करने लगे और कुछ देर तक शादी की बातें करते रहे, फिर सो गए। फिर कुछ ही देर में अचानक अंसर की आंख खुली और वो बाथरूम के लिए गया। फिर वापस आकर अपनी चारपाई पर लेट गया कि अचानक इसकी नज़र छत पर जाती हुई सीढ़ियों पर पड़ी। इसने आंखें मलते हुए इस तरफ गौर से देखा तो ऊपर छत से नीचे आती पहली सीढ़ी पर कोई काली सी परछाई नजर आई, जो कि सीढ़ियों की दीवार पर बैठी हुई थी। सहन में सिर्फ एक ही लाइट जली हुई थी। इस वजह से अंसर को वो चीज़ सही नज़र नहीं आ रही थी और सीढ़ियाँ चारपाई से थोड़ी दूर थी। अंसर कुछ देर तक इस परछाई को देखता रहा। फिर इसने अशरफ की चारपाई की तरफ देखा तो अशरफ खराटे मारता हुआ सो रहा था। इतने में अंसर ने दोबारा सीढ़ियों की तरफ देखा तो वो परछाई आहिस्ता आहिस्ता से सीढ़ियों की दीवार से ऐसे नीचे की तरफ आई जैसे अक्सर बच्चे स्लाइड करके नीचे आते हैं। अंसर ये देखकर अचानक से डर गया और इसके रोंगटे खड़े हो गए और अंसर को अचानक बहुत सा पसीना भी आने लगा। ये देखते ही अंसर आहिस्ता से लेट गया और एक चादर में अपना मुंह छुपाए इसे देखता रहा और वो चीज़ सहन में उतर कर अंसर की चारपाई की तरफ आहिस्ता आहिस्ता से बढ़ने लगी और जूं जूं वो करीब आ रही थी इसके साथ वो भी बड़ी हो रही थी। अंसर ने चादर में छुपे हुए ही आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी और वो परछाई कुछ दूर के फासले पर रुक गई और एक ही जगह खड़ी रहकर अपनी सुर्ख चमकती हुई आंखों से अंसर की तरफ देखने लगी। इस दौरान अंसर हल्की सी चादर हटाकर इसकी तरफ देखता और वापस चादर में मुंह छुपा लेता। ऐसा कुछ देर तक चला और जैसे ही फजर की अजान का वक्त हुआ तो वो चीज़ घर की बाहरी दीवार से फिलांकर घर से बाहर चली गई। इतने में अजान की आवाज़ आई और अंसर ने जल्दी से उठकर अशरफ को उठाया। फिर अशरफ और अंसर ने वज़ू किया और मस्जिद की तरफ चले गए और फजर की नमाज़ पढ़कर वहाँ से सीधा गाय भैंसों के बाड़े में चले गए और अपने कामों में मसरूफ़ हो गए। इन्होंने दूध वगैरह बेचने के बाद जानवरों को चारा डाला और कुछ देर बाद नाश्ता करने चले गए और नाश्ते के दौरान अंसर ने अशरफ को रात वाले वाक़े के बारे में बताया तो अशरफ हैरान रह गया और कहा, अंसर भाई आपने इस वक्त मुझे क्यों नहीं जगाया? रात इतना कुछ आपके साथ होता रहा और आप मुझे अब बता रहे हो। अंसर ने कहा, मेरे भाई मैं तुम्हें जगाने वाला था लेकिन इस चीज़ ने एक अजीब सी आवाज़ निकाली और मैं डर गया। इस वजह से मैं चादर में छुपे रहकर इसको देखता रहा, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा खौफनाक थी और सच पूछो तो इसको देखने के बाद मेरी आवाज़ भी नहीं निकल रही थी। मुझे पता है कि गुज़िश्ता रात मैंने कैसे काटी थी। अशरफ ने कहा, भाई मुझे लगता है कि यह जिन विन का मामला है और हमें इस सिलसिले में किसी से बात करने की ज़रूरत है। अंसर ने कहा, नहीं मेरे भाई, अगर हम किसी से बात करेंगे तो लोग हंसेंगे हम पर और कहेंगे कि आज के दौर में भी हम ऐसी बातें कर रहे हैं और ये भी तो हो सकता है कि वो मेरा वहम भी हो। अशरफ ने कहा, भाई आप इसको इतनी देर तक देखते रहे, ये वहम नहीं हो सकता। मुझे तो लगता है कि ज़रूर कोई चीज़ थी जो रात भर आपको डराती रही। अंसर ने कहा, पता नहीं भाई, जो भी था चलो छोड़ो इसे, आराम से नाश्ता करो, हम भी कौन सी बातें लेकर बैठ गए हैं, जबकि ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ, मुझे तो ये वहम ही लगता है। ये कहते हुए दोनों भाइयों ने नाश्ता ख़त्म किया और वापस बाड़े में चले गए और अपने कामों में मसरूफ़ हो गए। फिर दोपहर को अंसर ने कहा, अशरफ मैं ज़रा मामू की तरफ जा रहा हूँ, तुम बाड़ा बंद करके ये बाल्टी वाला दूध रशीद साहब के घर पकड़ाते हुए घर चले जाना। अशरफ ने कहा, जी ठीक है भाई, वैसे मामू की तरफ खैर से जा रहे हैं? अंसर ने कहा, हाँ सब खैर है, तुम भूल गए हो, कल पुप्पो ने कहा मामू को भी साथ लेकर आना मेरी शादी के सिलसिले में।
اشرف بولا جی جی بھائی مجھے یاد آیا، انہوں نے ماموں کو بھی ساتھ لے کر جانا ہے لڑکی والوں کی طرف۔ صحیح ہے بھائی آپ جاؤ، پھر میں باقی سنبھال لوں گا۔ اس کے بعد انصر چلا گیا اور اشرف نے باقی کام نمٹائے اور دودھ کی بالٹی لے کر اپنے ایک گاہک رشید نامی شخص کے گھر کی طرف چلا گیا اور دودھ کی بالٹی رشید صاحب کو دے کر اور کہا انصر بھائی آج کسی کام سے گئے ہیں اور اس وجہ سے انہوں نے مجھے کہا ہے کہ یہ دودھ میں آپ تک پہنچا دوں۔ شیخ صاحب رشید صاحب نے کہا اشرف بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ اور انصر بھائی کا بھی بہت بہت شکریہ، جب ان سے ملو تو میرا سلام کہنا۔ اور ہاں مجھے یاد آیا گزشتہ روز جب میں آپ کے گھر کے پاس سے گزر رہا تھا تو میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا تھا جو آپ کے گھر کے پیچھے والی دیوار کو پھلانگ کر آپ کے گھر میں داخل ہو رہے تھے۔ یہ سب دیکھ کر مجھے عجیب لگا تو میں نے فوراً آپ لوگوں کو اس بارے میں بتانا چاہا، پر آپ کے گھر تالا لگا ہوا تھا۔ اس کے بعد میں آپ کے باڑے کی طرف گیا لیکن باڑا بھی بند ہو چکا تھا۔ پھر جب میں باڑے سے واپس آپ کے گھر کی طرف آیا تو وہ لوگ آپ کے گھر کے باہر کھڑے ہوئے تھے اور پھر وہاں سے چلے گئے۔ اشرف نے حیرت سے پوچھا پر رشید بھائی وہ تھے کون اور کیسے دکھائی دیتے تھے؟ رشید نے کہا میں نے ان کی شکلوں کو غور سے تو نہیں دیکھا تھا، پر ہاں ان میں سے ایک بہت ہی عجیب قسم کا بندہ تھا، جیسے کوئی فقیر یا ملنگ سا جیسا دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے کالے رنگ کا چوگا سا پہنا ہوا تھا۔ اشرف کی یہ باتیں سن کر سوچ میں پڑ گیا۔ تبھی رشید نے کہا اشرف بھائی کیا سوچ رہے ہو؟ کہیں وہ کچھ چوری وغیرہ تو نہیں کر کے لے گئے؟ اشرف نے کہا نہیں رشید بھائی کچھ نہیں ہوا، سب ٹھیک ہے، کوئی چوری چکاری نہیں انہوں نے۔ میں بس یہ سوچ رہا تھا کہ آخر وہ کون تھے اور ان کا مقصد کیا تھا، ہمارے گھر میں آنے کا کیا مقصد تھا؟ رشید نے کہا ہاں بھائی میں بھی یہی سوچ رہا ہوں کہ اگر انہوں نے چوری نہیں کی تو وہ آپ کے گھر لینے کیا گئے؟ اشرف نے کہا چلیں چھوڑیں رشید بھائی، اللہ بھلا کرے ان کا۔ اچھا میں اب چلتا ہوں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ یہ کہہ کر اشرف اپنے گھر کی طرف چلا گیا۔ اس نے گھر کا تالا کھولا اور گھر میں داخل ہوا تو اچانک اس کی نظر اندر والے کمرے میں پڑی۔ اس نے دیکھا کہ کوئی اس کی جو قمیض چوری ہو گئی تھی وہ پہن کر اندر والے کمرے میں ٹہل رہا تھا۔ یہ دیکھتے ہی اشرف نے پاس میں پڑا ہوا کپڑے دھونے والا ڈنڈا پکڑ لیا تاکہ اگر کوئی چور ہوا تو اسے ڈنڈے سے پیٹ کر بھگا دوں گا۔ پھر اشرف نے ایک زوردار آواز میں کہا کون ہے وہاں اور کمرے میں کیا کر رہے ہو؟ لیکن کمرے سے کوئی جواب نہیں آیا۔ اس کے بعد اشرف آوازیں لگاتا ہوا آہستہ آہستہ کمرے کی طرف بڑھنے لگا لیکن کمرے سے کسی بھی قسم کی کوئی آواز نہیں آئی، اور جب اشرف چلتا ہوا کمرے میں پہنچا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر اشرف حیران ہو گیا کیونکہ اس نے اپنی آنکھوں سے اپنی قمیض پہنے ہوئے کسی شخص کو دیکھا تھا۔ اشرف ہر جگہ کی تلاشی لینے لگا، چارپائی کے نیچے دیکھا، دروازوں کے پیچھے دیکھا پر کوئی نظر نہیں آیا۔ اشرف سوچ میں پڑ گیا کہ آخر وہ شخص تھا کون اور اچانک کہاں غائب ہو گیا۔ یہی سوچتے ہوئے وہ چارپائی پر لیٹ گیا اور انصر کا انتظار کرنے لگا، اور کافی دیر کے بعد دونوں دروازے پر دستخط ہوئی۔ اشرف نے جا کر دروازہ کھولا تو دیکھا کہ انصر کے ساتھ ان کے ماموں بھی آئے ہیں۔ اشرف نے سلام کیا اور وہ سب اندر آ کر بیٹھ گئے۔ اشرف نے ماموں کو کھانے وغیرہ کا پوچھا تو انہوں نے کہا نہیں بیٹا ہم لوگ کھانا کھا کر آئے ہیں، اب تو ہم اس گھر میں مٹھائی کھائیں گے جب انصر کی شادی ہوگی۔ انصر نے مسکراتے ہوئے ایک کھانے کی برتن اشرف کو دیتے ہوئے کہا بھائی یہ لو پھپھو نے تمہارے لیے بریانی بھیجی ہے، یہ کھا لو۔ اشرف نے کھانا کھایا۔ اس کے بعد سب صحن میں بیٹھ کر باتیں کرنے لگے۔ ماموں نے اشرف سے کہا بیٹا تیاری کر لو، جلد ہی اس گھر میں تمہاری بھابھی آنے والی ہے۔ ہم لوگ جب لڑکی دیکھنے کے لیے لڑکی والوں کے گھر گئے تو وہ لوگ ہمیں اچھے لگے، جو نہایت ہی شریف، عزت دار اور اچھے اخلاق والے لوگ تھے، اور ماشاءاللہ ان کی لڑکی بھی بہت پیاری تھی۔ بس اسی وجہ سے ہم نے انصر کے لیے اس لڑکی کو پسند کرنے میں دیر نہیں کی اور اپنی طرف سے انصر کے لیے ان کی لڑکی کا ہاتھ مانگ کر آ گئے ہیں۔ اب وہ ایک دو دن میں یہاں آئیں گے اور اس کے بعد شادی کی تاریخ کا بتا کے جائیں گے۔
باقی سب طے ہو چکا ہے۔ اشرف یہ سن کر بہت خوش ہوا اور انصر کو مبارکباد دیتے ہوئے اسے گلے لگا لیا۔ اس دوران انصر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ماموں نے کہا بیٹا کیا ہوا؟ انصر نے کہا کچھ نہیں ماموں، بس امی ابو کی یاد آ گئی۔ اس موقع پر وہ بھی ہوتے تو کتنا خوش ہوتے۔ یہ سن کر اشرف کی آنکھیں بھی نم ہو گئی۔ ماموں نے دونوں بھائیوں کو گلے لگا کر کہا بیٹا غم نہ کرو، مجھے یقین ہے تمہارے ماں باپ یہ سب دیکھ رہے ہوں گے اور وہ بہت خوش بھی ہوں گے۔ چلو اب رونا بند کرو اور تمہارے ماں باپ رونا بند کرو اور میں گھر جا کر تمہاری مامی کو بھی یہ خوشخبری دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر ماموں چلے گئے اور دونوں بھائی چارپائیاں صحن میں بچھا کر لیٹ گئے۔ اشرف نے کہا بھائی میں نے آپ کو کچھ بتانا ہے۔ انصر نے کہا ہاں ہاں بولو۔ اشرف نے پہلے تو رشید بھائی کے بارے میں بتایا جو انہوں نے اشرف سے باتیں کی تھی۔ اس کے بعد اشرف نے وہ سب بتایا جو اشرف کے گھر آنے پر ہوا تھا۔ تو انصر حیرت سے پوچھنے لگا کیا تمہیں پکا یقین ہے کہ کوئی کمرے میں تھا اور اس نے تمہاری قمیض پہنی ہوئی تھی؟ اشرف نے کہا ہاں بھائی میری آنکھیں کبھی دھوکہ نہیں کھا سکتی۔ انصر نے کہا یار مجھے پکا تو نہیں پتا مگر ایسا لگتا ہے کہ ان لوگوں نے ہی کوئی کام کیا ہے جس کے بارے میں رشید بھائی نے تمہیں بتایا تھا اور جو ہمارے گھر میں داخل ہوئے تھے، ورنہ پہلے تو ایسا کبھی نہیں ہوتا تھا۔ اشرف نے کہا ہاں بھائی پہلے واقعے میں کبھی ایسی چیزیں نہیں دیکھی تھی ہم نے، تو آج کل میں ہی ہونے لگا ہے ہمارے ساتھ۔ انصر نے کہا چلو میں اس بارے میں کسی سے بات کروں گا۔ پھر دونوں بھائی کچھ دیر تک اس لڑکی کی باتیں کرنے لگے جو ان کے گھر بیاہ کر آنے والی تھی۔ اشرف انصر سے پوچھے جا رہا تھا کہ اپنی ہونے والی بھابھی کے بارے میں انصر بتائے جا رہا تھا اور دونوں بھائی ہنستے ہوئے باتیں کرتے کرتے سو گئے۔ اور کچھ دیر بعد جب انصر کی آنکھ کھلی تو اس نے اٹھ کر باتھ روم جانا چاہا پر اس سے اٹھا نہیں جا رہا تھا۔ پہلے تو اس نے نیند میں ادھر ادھر کروٹیں بدلنے کی کوشش کی لیکن وہ اپنی جگہ سے نہیں ہل پایا، اور جب اس نے پوری طرح سے آنکھیں کھولیں اور سامنے دیکھا تو وہی کالی سی چیز اس کے سینے کے اوپر چڑھ کر بیٹھی ہوئی تھی، اور اس چیز نے انصر کے دونوں ہاتھوں کو اپنے دونوں پاؤں کی ایڑیوں سے دبائے رکھا تھا۔ یہ سب دیکھ کر انصر نے چیخ مارنی چاہی پر اس کی آواز جیسے بند ہو گئی ہو، اور وہ چیز اس کے سینے پر بیٹھی خوفناک طریقے سے ہنس رہی تھی۔ انصر اسے دیکھ کر اتنا ڈر گیا کہ انصر نے چارپائی پر لیٹے لیٹے ہی پیشاب کر دیا، اور پھر اچانک اس چیز نے بھیانک سی آوازیں نکالنی اور غائب ہو گئی، اور انصر کی بھی چیخ نکل گئی، جس کی وجہ سے اشرف جلدی سے گھبرا کر اٹھ گیا اور اپنی چارپائی سے اٹھ کر انصر کے پاس آ گیا اور بولا کیا ہوا بھائی، آپ نے اچانک چیخ کیوں ماری؟ انصر نے فوراً خود کو دیکھا اور اسے محسوس ہوا کہ اس کے کپڑے پوری طرح سے ناپاک ہو چکے تھے اور بستر بھی گیلا ہو چکا تھا۔ انصر نے افسوسناک انداز میں تیز تیز سانسیں لیتے ہوئے کہا اشرف جو ڈراؤنی سی چیز میں نے کل دیکھی تھی وہ آج پھر آئی تھی اور وہ میرے سینے پر چڑھ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے میرے ہاتھ اپنے پاؤں تلے دبا رکھے تھے، اس کے بعد نہ تو میں ہل پا رہا تھا اور نہ ہی میری آواز نکل رہی تھی۔ میں نے اس کا بھیانک چہرہ دیکھا تو میرا پیشاب نکل گیا۔ اب میں پوری طرح سے ناپاک ہوں اور میرا بستر بھی پوری طرح سے خراب ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے مجھے خود سے گھن آ رہی ہے۔ اشرف نے کہا چلو کوئی بات نہیں، آپ جا کر نہا لیں اور کپڑے تبدیل کر لیں، تب تک میں آپ کا بستر بدل دیتا ہوں۔ انصر نے کہا شکریہ میرے بھائی۔ یہ کہہ کر انصر نہانے چلا گیا اور اشرف بستر کو تبدیل کرنے لگا۔ اس نے گیلے بستر کو اٹھا کر دھونے والے کپڑوں کے ساتھ رکھ دیا اور کمرے سے دوسرا بستر لے کر آ رہا تھا کہ اچانک اس کی نظر انصر کی چارپائی پر پڑی تو اس نے دیکھا کہ کوئی کالی سی پرچھائی انصر کی چارپائی پر بیٹھی ہوئی تھی اور وہ اپنے سر کو عجیب طریقے سے چاروں طرف گھما رہی تھی۔ اشرف بستر ہاتھ میں پکڑے اس جگہ کھڑا ہو گیا، اتنے میں اس چیز نے اپنا سر ہلانا بند کر دیا اور چارپائی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، اور اس کا قد اچانک سے بہت بڑا ہو گیا اور وہ سیدھے اشرف کی طرف اپنی لال رنگ کی روشن آنکھوں سے گھورنے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی آنکھوں میں سرخ رنگ کی آگ جل رہی ہو۔
अशरफ डर के पीछे हटने लगा और वो काली सी परछाई अशरफ की तरफ बिना पाँव चिल्लाए बढ़ने लगी। इसको अपनी तरफ आता देखकर अशरफ पर पूरी तरह से खौफतारी हो गया। इसके होशो हवास खोने लगे और पूरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। अशरफ ने डरते हुए ही आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी और आहिस्ता आहिस्ता से इसकी तरफ मुंह रख कर पीछे कमरे की तरफ बढ़ने लगा। इतने में वो चीज़ अचानक कहीं गायब हो गई। अशरफ ने अपना चेहरा इस तरफ रखा हुआ था जहां वो नजर आ रही थी। अचानक अशरफ को ऐसा लगा कि जैसे इसके पीछे कोई खड़ा हुआ है। जब इसने अपनी कांपती हुई गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो वही मनहूस चीज़ इसके पीछे खड़ी थी और अशरफ की तरफ आंखें फाड़े घूर रही थी। अशरफ पूरी तरह से डर गया और अचानक इसे ठंड लगने लगी। इस दौरान अशरफ इसको देखकर एक ही जगह साकित हो गया और आंखें बंद करके आयतल कुर्सी पढ़ने लगा। फिर वो चीज़ बहुत ही खौफनाक तरीके से हंसने लगी। अशरफ ने आंखें खोली, आयतल कुर्सी पढ़ते हुए आगे की तरफ भागा। इतने में पीछे से अंसर की आवाज़ सुनाई दी। वो अशरफ को कह रहा था, क्या हुआ भाई, तुम भाग क्यों रहे हो? अशरफ ने फ़ौरन पीछे मुड़कर देखा तो अंसर तौलिया हाथ में पकड़े इसकी तरफ देख रहा था। अशरफ ने एक गहरी सांस ली और बोला भाई शुक्र है तुम हो, वरना मैं तो आज डर से ही मर जाता। अंसर ने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया, बस खामोशी से इसकी तरफ देखता रहा। अशरफ ने इसके पास जाकर कहा, भाई मैम ने भी इस डरावनी चीज़ को अभी देखा। जहां आप खड़े हुए हैं वो भी यहीं पर खड़ी थी, इसलिए मैं भाग रहा था। लेकिन अंसर ने फिर से इस बात का कोई जवाब नहीं दिया और अशरफ की तरफ आंखें फाड़े हुए घूरने लगा। अशरफ ने हैरत भरी नज़रों से अंसर की तरफ देखते हुए कहा, भाई क्या हुआ, तुम चुप क्यों हो और मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? ये कहते हुए ही अशरफ ने ज़रा आगे बढ़कर अंसर को हाथ लगाने की कोशिश की तो अंसर ने इसको एक ज़ोरदार धक्का दिया जिससे अशरफ काफ़ी दूर जाकर गिरा। इस वक्त अंसर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और इसकी आंखें बिल्ली की तरह चमकने लगीं और फिर अचानक गायब हो गया। अशरफ ज़मीन पर लेटे हुए इसकी तरफ देख रहा था, अपने सर को अपने हाथ से मलता रहा कि इतने में अशरफ को किसी ने जल्दी से हाथों का सहारा देकर ज़मीन से उठाकर खड़ा किया और इसके कपड़ों को झाड़ते हुए बोला क्या हुआ मेरे भाई, तुम ठीक तो हो? ये ऐसे ज़मीन पर क्यों लेटे हुए हो? अशरफ ने जल्दी से इसकी तरफ देखा तो वो अंसर था और इसे देखते ही अशरफ अचानक इससे दूर होकर खड़ा हो गया और हैरत से इसकी तरफ देखते हुए बोला, दूर रहो मुझसे, मुझे पता है तुम कौन हो। अंसर ने इसकी तरफ बढ़ते हुए हैरत से कहा, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो मेरे भाई, और तुम मुझसे डर क्यों रहे हो? अशरफ ने अपने कदम आहिस्ता आहिस्ता से पीछे हटाते हुए कहा, देखो तुम जो भी हो मेरे करीब नहीं आओ, वहीं पर रुक जाओ, मुझे पता है तुम मेरे भाई नहीं हो। अंसर ने फिर से कहा, यार क्या हो गया है तुम्हें, तुम तो ऐसे डर रहे हो जैसे मैं कोई जिन हूँ और तुम्हें नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। अरे अशरफ, मैं अंसर हूँ, तेरा बड़ा भाई, गौर से देख मेरी तरफ। अशरफ ने कहा, अगर मेरे भाई हो तो इसी जगह रुक जाओ, मेरे करीब नहीं आना। अंसर ने हैरत भरी नज़रों से अशरफ की तरफ देखा और बोला, अच्छा ठीक है मेरे भाई, देख मैं इधर ही खड़ा हूँ, बल्कि ये देख मैं और पीछे जा रहा हूँ, तू डर मत मुझसे। ये कहकर अंसर चारपाई पर बैठ गया और बोला, अब तो बता दे मेरे भाई क्या हुआ है तुझे, तू ऐसे क्यों कर रहा है? अशरफ ने कहा, सही तरह बता दो तुम कौन हो। अंसर ने हंसते हुए कहा, फिर से वही बात, क्या तू मुझे नहीं जानता? मैं भाई हूँ तेरा अंसर। अशरफ ने कहा, अच्छा तो कलमा पढ़कर सुनाओ। अंसर ने कहा, अब ये क्या बच्चों वाली बातें कर रहा है, तुझे क्या लगता है मैं मुसलमान नहीं हूँ? अशरफ ने कहा, तुम बहस मत करो और जल्दी से कलमा सुनाओ। अंसर ने कहा, अच्छा ठीक है। फिर अंसर ने कलमा तैयबा पढ़कर सुनाया, फिर कहा, और कुछ मेरे भाई। अंसर के मुंह से कलमा सुनते ही अशरफ आराम आराम से अंसर की तरफ बढ़ने लगा और बोला, भाई तुम वाकई में तुम हो? अंसर ने कहा, हाँ हाँ मेरे प्यारे भाई मैं ही हूँ। इसके बाद अशरफ ने कहा, अस्सलाम वालेकुम भाई, और अपना हाथ अंसर की तरफ बढ़ाया। अंसर ने इसका हाथ पकड़ते हुए कहा, वालेकुम सलाम मेरे भाई। ये देखते ही अशरफ ने अंसर को गले लगा लिया और रोने लगा। अंसर ने हैरत से अशरफ की तरफ देखते हुए कहा, अशरफ तुम रो क्यों रहे हो? ये देखो मैं तुम्हारे सामने ही खड़ा हूँ, तुम्हारा भाई, बताओ मुझे क्या हुआ है?
اشرف نے آنکھوں سے آنسو پوچھتے ہوئے کہا بھائی مجھے لگتا ہے تمہارے اوپر اس شیطانی چیز نے اپنا سایہ کر دیا ہے اور تم بھی اب اس کی طرح ہو گئے ہو۔ انصر نے کہا بھائی میں ایسا کیوں کروں گا، وہ تو میں نہا کر باہر آیا تو دیکھا تم زمین پر پڑے تھے، میں نے جلدی سے تمہیں اٹھایا اور تم مجھ سے ہی ڈر گئے۔ اشرف نے کہا بھائی وہ شیطانی چیز بالکل آپ کی شکل میں آ گئی تھی اور اسی نے مجھے دھکا مارا تھا، اس وجہ سے میں زمین پر گر گیا تھا۔ یہ سب سنتے ہی انصر حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگا اور بولا او اچھا، تبھی میں سوچ رہا تھا کہ میں نے تو تمہیں کچھ کہا بھی نہیں، پھر بھی تم مجھ سے اتنا کیوں ڈر رہے ہو؟ میرے بھائی اس کا مطلب ہے کہ اب وہ کسی بھی شکل میں سامنے آ سکتی ہے اور یہ بات تو ابھی زیادہ خطرناک ہے۔ اشرف نے کہا جی بھائی وہ چیز بہت ہی بھیانک ہے، ہمیں اس کا کوئی نہ کوئی حل تلاش کرنا ہوگا ورنہ یہ ہمیں بہت تنگ کرے گی۔ انصر نے کہا تم صحیح کہہ رہے ہو میرے بھائی، ہم صبح ہی کسی سے بات کرتے ہیں، اب چلو سو جاؤ ورنہ نماز کے وقت آنکھ نہیں کھلے گی۔ اس کے بعد دونوں بھائی سو گئے۔ اگلے دن دونوں بھائی باڑے میں گئے اور دودھ وغیرہ کے کام سے فارغ ہو کر ناشتہ کرنے چلے گئے۔ پھر وہاں ہوٹل پر ان کی ملاقات رشید بھائی سے ہوئی جو کہ شاید ناشتہ وغیرہ لینے آئے تھے۔ انصر اور اشرف نے ان سے سلام دعا کی اور رشید بھائی کو اپنے ساتھ ناشتہ کرنے کے لیے کہا۔ رشید بھائی نے کہا ارے انصر بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، میں آپ کے ساتھ ناشتہ ضرور کروں گا لیکن آپ کو میرے ساتھ میرے گھر چلنا ہوگا اور ہم سب ادھر ہی ایک ساتھ ناشتہ کریں گے اگر آپ کو برا نہ لگے تو۔ انصر نے کہا نہیں رشید بھائی، اللہ معاف کرے، ہمیں برا کیوں لگے گا، آپ بھی ہمارے بھائی ہیں۔ اور اتفاق دیکھیے کہ ناشتے کے بعد میں بھی کسی کام کے سلسلے میں آپ کی ہی طرف جانے والا تھا اور خدا نے میرے بھائی رشید کو میرے سامنے لا کر کھڑا کر دیا۔ رشید نے کہا تو چلو پھر اب بھائی کے ساتھ بھائی کے گھر چل کر ناشتہ کرو۔ انصر نے کہا جی ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انصر اور اشرف رشید بھائی کے ساتھ ان کے گھر چلے گئے اور ناشتہ کرنے لگے۔ اتنے میں رشید بھائی نے انصر کو ان لوگوں کے بارے میں پھر سے بتایا جو ان کے گھر دیوار پھیلا کر داخل ہوئے تھے۔ انصر نے کہا جی رشید بھائی، اشرف نے مجھے بتایا تھا لیکن رشید بھائی اب جو ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں وہ آپ سنیں اور ہمیں اس بارے میں کچھ بتائیں کیونکہ ماشاءاللہ سے آپ کے تعلقات اس علاقے میں سب سے زیادہ ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ شاید آپ ہماری کوئی نہ کوئی مدد کر سکیں گے۔ رشید بھائی نے کہا ہاں انصر بھائی بتائیں کیا بات ہے۔ انصر نے کہا رشید بھائی بات یہ ہے کہ جب سے وہ لوگ ہمارے گھر سے ہو کر گئے ہیں تب سے ہی ہمارے گھر میں کچھ نہ کچھ عجیب ہو رہا ہے اور کوئی ایسی چیز ہمارے گھر میں آ گئی ہے جو کہ ہمیں روز تنگ کرتی ہے اور ڈراتی ہے۔ رشید بھائی نے حیرت سے پوچھا انصر بھائی یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ انصر نے کہا جی رشید بھائی میں جانتا ہوں یہ بات آپ کو عجیب لگ رہی ہوگی پر ایسا ہی ہے۔ پھر انصر نے اس چیز کے بارے میں ساری باتیں رشید بھائی کو بتاتے ہوئے یہ بھی کہا کہ گزشتہ رات تو اس نے اشرف پر بھی حملہ کیا، وہ بھی میری شکل اختیار کر کے۔ اشرف نے کہا جی رشید بھائی گزشتہ رات تو مجھے ایسا لگا جیسے میں اپنے بھائی کو ہمیشہ کے لیے کھو دوں گا کیونکہ جب اس نے انصر بھائی کی شکل میں مجھے دھکا دیا تو میں یہی سمجھا کہ شاید انصر بھائی پر اس کا سایہ ہو گیا ہے لیکن خدا کا شکر ہے کہ میرا بھائی اس کے چنگل میں نہیں پھنسا ورنہ پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ رشید بھائی نے کہا یار تم لوگوں کی باتیں سن کر مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی ہوائی چیز کا معاملہ لگ رہا ہے اور اس کے پیچھے مجھے ان لوگوں کا ہی ہاتھ لگ رہا ہے جو اس دن تمہارے گھر میں دیوار پھیلان کر داخل ہوئے تھے کیونکہ ان کے ساتھ ایک ملنگ یا کوئی جوگی ٹائپ کا بندہ تھا، ہو سکتا ہے اسی کا کام ہو اور اسی نے شاید کوئی جادو ٹونے سے کوئی ہوائی چیز تمہارے گھر میں بھیج دی ہو۔ انصر نے کہا پتہ نہیں رشید بھائی یہ کیا چکر ہے، مجھے تو بہت فکر لگی ہوئی ہے۔ رشید بھائی نے کہا انصر بھائی آپ بالکل بھی پریشان نہ ہوں، میں پکا تو نہیں کہہ سکتا پر میں شاید کسی عامل کو جانتا ہوں جو کہ یہ جادو ٹونے کے بارے میں جانتا ہے کیونکہ اکثر لوگ تعویذ گنڈے کروانے کے لیے اس کے پاس آتے جاتے ہیں۔ انصر نے کہا رشید بھائی کیا وہ واقعے میں اس کا کوئی حل کر دے گا؟ رشید بھائی نے کہا انصر بھائی یہ تو میں نہیں جانتا پر مجھے لگتا ہے کہ ہمیں ایک بار اس کے پاس جا کر اس بارے میں بات کرنی چاہیے۔
اگر اس کی سمجھ میں آیا تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی اور حل کریں گے۔ دنیا بہت بڑی ہے اور مجھے یقین ہے اس کا کوئی نہ کوئی حل تو مل ہی جائے گا۔ انصر نے کہا جی جی ضرور۔ اس کے بعد سب نے ناشتہ کیا اور انصر اور اشرف بھائی کے ہمراہ عامل کی طرف چلے گئے۔ وہاں پہنچے تو بہت رش لگا ہوا تھا اور زیادہ تر عورتوں کا رش لگا ہوا تھا، اور ایک عامل زمین پر بیٹھ کر ایک مٹی کے برتن میں آگ میں پتہ نہیں کیا جلا رہا تھا، جس کی وجہ سے بہت دھواں سا اٹھ رہا تھا، جس کی وجہ سے وہاں کھڑا ہونا مشکل ہو رہا تھا۔ اس وجہ سے رشید بھائی، انصر اور اشرف واپس باہر کی طرف جانے لگے۔ تبھی پیچھے سے عامل بابا نے آواز دی رکو، اور انصر کی طرف انگلی کر کر بولے تو بہت پریشان ہے اور مزید ہو جائے گا، کیونکہ وہ تیرے گھر میں پناہ لے چکی ہے۔ اب اسے خون چاہیے۔ میں تیرا حل تلاش کر سکتا ہوں، لیکن تیرا حل بہت ہی زیادہ مشکل ہے۔ جب عامل کی یہ بات انصر نے سنی تو حیران و پریشان رہ گیا اور سوچنے لگا کہ ابھی تو اس عامل سے ہم نے اپنا تعارف بھی نہیں کروایا، پھر اس کو کیسے پتہ چل گیا ہے کہ ہمیں کوئی پریشانی ہے؟ اس چیز کے بارے میں یہ کیسے جانتا ہے؟ رشید بھائی اور اشرف بھی عامل کی باتیں سن کر ہکا بکا رہ گئے۔ رشید بھائی نے انصر سے کہا دیکھا انصر بھائی، یہ عامل کیا کہہ رہا ہے؟ انصر نے کہا اس نے تو مجھے ہلا کر رکھ دیا ہے۔ کیا چیز جو اس کو میرے بارے میں یہ سب پتہ ہے؟ اتنے میں عامل نے کہا کچھ دیر رک جاؤ، میں تم سے بات کرتا ہوں۔ انصر نے کہا ٹھیک ہے عامل صاحب، ہم جا نہیں رہے تھے، ہم تو صرف آپ کے حجرے سے باہر کھڑے ہونے جا رہے تھے، ادھر کافی رش جو لگا ہوا تھا اس لیے۔ عامل نے کہا ٹھیک ہے، جب آواز دوں تو اندر آ جانا۔ انصر نے ہاں میں سر ہلایا، پھر سب باہر آ گئے اور عامل کی آواز کا انتظار کرنے لگے۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد عامل خود باہر آ گیا اور انصر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا چل اپنے گھر لے چل مجھے۔ یہ سنتے ہی انصر لوگ عامل کو لے کر اپنے گھر آئے۔ عامل نے ہر جگہ کو غور سے دیکھا، پھر عامل نے سیڑھیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا وہ اس وقت وہاں ہے، ان سیڑھیوں کے نیچے، جبکہ انصر، اشرف اور رشید کو وہاں کوئی دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن عامل ایسے کہہ رہا تھا جیسے کہ وہ آسانی سے اس شیطانی چیز کو دیکھ رہا ہو۔ انصر نے کہا عامل بابا وہاں تو ہمیں کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ عامل نے غصے سے انصر کی طرف دیکھا اور بولا جا وہ لکڑی اٹھا کر لا جو کہ بالکل سیڑھیوں کے پاس پڑی تھی۔ انصر نے عجیب طریقے سے عامل کی طرف دیکھا اور پھر لکڑی اٹھا کر عامل کے پاس واپس آیا۔ عامل نے لکڑی پکڑی اور مسکراتے ہوئے بولا کیوں، کیسا لگا؟ انصر نے کہا مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا۔ عامل نے کہا ابھی کچھ دیر پہلے تو نے ہی کہا تھا نا وہاں کچھ بھی نہیں ہے۔ انصر نے کہا جی عامل بابا کہا تھا میں نے، پر انصر نے کہا جی عامل صاحب کہا تھا آپ نے، میں نے، پر ادھر تو واقع میں ہی کوئی نہیں ہے۔ عامل پھر سے ہنسا اور انصر کے کپڑوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا تو یہ تیرے کپڑوں پر کیا ہے؟ پھر جب انصر نے اپنے کپڑوں پر دیکھا تو جگہ جگہ خون کے چھینٹے پڑے ہوئے تھے۔ یہ دیکھ کر سب دنگ رہ گئے۔ انصر نے فوراً حیرانی سے عامل سے پوچھا عامل بابا یہ سب کیا ہے؟ عامل نے کہا جب تو لکڑی اٹھانے گیا تو اس چیز نے تجھ پر تھوکا تھا، کیونکہ وہ تجھے میرے سامنے نقصان نہیں پہنچا سکتی تھی، لیکن اس کو تجھ پر غصہ آیا اور اس نے تجھ پر تھوک دیا۔ یہ خون کے چھینٹے اس کی تھوک سے آئے ہیں، اس کا مطلب وہ تیری جان کی دشمن ہے، اور جیسے ہی اس کو موقع ملے گا وہ تجھے مارنے میں ذرا بھی دیر نہیں لگائے گی۔ انصر نے عامل کی یہ بات سن کر تھوڑا غصے میں عامل کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تو تم کس مرض کی دوا ہو؟ اگر اس نے مجھے مارنے کی کوشش کی تو تم کیا کر لو گے پھر اس کا؟ ہم تمہیں یہاں اس لیے لے کر آئے ہیں تاکہ تم ہماری مصیبت کا کوئی حل نکال دو، لیکن تم اس شیطانی چیز کی تعریفیں کرنے میں لگے ہوئے ہو۔ عامل مسکراتے ہوئے کہا دیکھو یہ اتنا آسان نہیں ہے، یہ ایک گندی اور کالے علم کے نتیجے میں پیدا ہونے والی آفت ہے، اور میں اس کے مقابلے میں ابھی کمزور ہوں۔ وہ مجھ سے ڈر ضرور رہی ہے، لیکن جیسے ہی میں اس کو قابو کرنے کی کوشش کروں گا تو یہ آپے سے باہر ہو جائے گی اور میری جان بھی آسانی سے لے لے گی۔ رشید بھائی نے کہا تو عامل بابا آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم یوں ہی ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں؟ عامل نے کہا ہاں ابھی کے لیے یہی مناسب ہے، کیونکہ
کیونکہ اس کے لیے مجھے اپنے استاد کے پاس جانا ہوگا اور وہی اس چیز کو قابو کریں گے۔ یہ کہہ کر عامل گھر سے باہر چلا گیا اور باقی لوگ سیڑھیوں کی طرف غور سے دیکھنے لگے، پر ان کو ابھی بھی کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تھوڑی دیر گزرنے کے بعد رشید بھائی نے کہا، انصر بھائی اب مجھے اجازت دیں تو میں گھر جانا چاہتا ہوں۔ اب عامل نے تو اپنے استاد پر بات ڈال دی ہے، اب دیکھو وہ کب لے کر آتا ہے اپنے استاد کو۔ انصر نے کہا، جی رشید بھائی آپ خیریت سے گھر جائیں اور ہماری فکر نہ کریں، ہم دونوں بھائی اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں، باقی آپ دعا کرنا عامل کا استاد جلد ہی آ جائے۔ رشید بھائی نے کہا، ضرور انشاءاللہ میں دعا کروں گا، اور اگر اس عامل کو استاد نہ بھی آیا تو بھی ہم کسی اور سے اس کے بارے میں بات کریں گے۔ یہ کہہ کر رشید بھائی چلے گئے۔ پھر انصر اور اشرف بھی کچھ دیر کے لیے باہر نکل گئے اور رات کا کھانا کھا کر واپس گھر میں داخل ہوئے تو اچانک ان کے اوپر پانی کی چھینٹیں پڑی۔ دونوں بھائی اچانک سے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ انصر نے کہا، بھائی یہ ہم پر پانی کس نے پھینکا؟ اشرف بولا، بھائی مجھے کیا معلوم، میں تو خود حیران ہوں کہ بارش بھی نہیں ہو رہی، پھر یہ پانی کی چھینٹیں کہاں سے آ کر گری ہیں۔ اتنے میں انصر کی نظر صحن میں بچھی چارپائی پر پڑی، جس پر وہی کالی سی پرچھائی لیٹی ہوئی تھی اور ان دونوں بھائیوں کو گھور رہی تھی۔ انصر نے اشرف کو کہا، وہ دیکھو ہماری چارپائی پر۔ اشرف نے اس کی طرف دیکھا تو خود تو خوف سے کانپنے لگا۔ اس نے سرگوشی میں انصر سے کہا، بھائی چلو گھر سے باہر چلتے ہیں۔ اور جیسے ہی دونوں بھائی گھر سے باہر نکلنے کے لیے دروازے کی طرف بڑھنے لگے تو اس وقت اس شیطانی چیز نے ایک خوفناک چیخ ماری اور اچانک ان کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی اور ان دونوں بھائیوں کی طرف گھورتے ہوئے گھرانے لگی۔ دونوں بھائیوں نے جلدی سے آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی اور وہ چیز چیختی ہوئی ان کے سامنے سے ہٹ کر چھت کی سیڑھیوں کی طرف چلی گئی اور دونوں بھائی گھر سے باہر نکل آئے اور اپنے باڑے کی طرف جانے لگے۔ اور جیسے ہی وہ باڑے پہنچے تو ان کو باڑے کی دیوار پر کوئی چلتا ہوا ان کی طرف آتے ہوئے دکھائی دیا۔ جب انہوں نے غور سے دیکھا تو وہ وہی شیطانی چیز تھی جس کی وجہ سے یہ دونوں بھائی گھر سے نکل کر باڑے میں آئے تھے۔ انصر نے کہا، آخر یہ یہاں کیسے آ گئی؟ اشرف نے کہا، بھائی مجھے لگتا ہے کہ ہم اس سے دور نہیں جا سکتے۔ اتنے میں باڑے میں رکھا اشرف کا کتا زور زور سے بھونکنے لگا اور وہ شیطانی چیز غائب ہو گئی اور تھوڑی ہی دیر میں کتا اچانک سے چپ ہو گیا۔ انصر نے کہا، لگتا ہے اس کتے کی وجہ سے وہ بھاگ گئی ہے، چلو باڑے میں چلتے ہیں۔ اس کے بعد دونوں بھائی باڑے میں جا کر ایک ہی چارپائی پر لیٹ گئے اور تھوڑی ہی دیر میں ان کو ایسا لگا کہ جیسے کوئی گائے کو ذبح کر رہا ہے۔ انصر نے کہا، اشرف یہ آواز تو اپنی گائے کی ہے، لیکن ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی اس کی گردن پر چھری چلا رہا ہے۔ اشرف نے فوراً چارپائی پر بیٹھتے ہوئے ہی گائے بھینسوں کی طرف دیکھا، لیکن ان کی زیادہ تعداد کی وجہ سے صحیح دکھائی نہ دے سکا اور جہاں گائے بھینسیں بندھی ہوئی تھیں وہاں کا بلب بھی خراب ہونے کی وجہ سے کچھ خاص نظر نہیں آ رہا تھا۔ اشرف نے انصر بھائی مجھے تو سب ٹھیک لگ رہا ہے، اور یہ کہہ کر اشرف واپس لیٹ گیا اور سونے کی کوشش کرنے لگا۔ اتنے میں ایک عجیب سی آواز پھر سے آنے لگی جیسے کوئی گائے کو زور زور سے پیٹ رہا ہو۔ انصر نے جلدی سے اٹھ کر دیکھا تو اس کی چیخ نکل گئی۔ وہ شیطانی چیز ان کی بھینس کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی اور اپنے منہ سے زندہ بھینس کا گوشت نوچ رہی تھی اور بھینس درد سے ادھر ادھر جانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اشرف نے بھی جلدی سے اٹھ کر وہ منظر دیکھا تو وہ بھی ڈر گیا۔ اس نے جلدی سے آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی اور انصر نے بھی پڑھنی شروع کر دی۔ اسے کچھ دیر بعد ہی اس شیطانی چیز نے ایک بھیانک سی آواز نکالی اور اس بھینس کی گردن کو اس کے دھڑ سے الگ کر کے پکڑا اور دیوار پر بیٹھ کر اس کی گردن کو کھانے لگی۔ انصر نے اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی اور اس کے ساتھ ہی وہ غائب ہو گئی اور بھینس کی کٹی ہوئی گردن بھی ساتھ لے گئی۔ انصر افسوس بھرے انداز میں اشرف سے بولا، بھائی یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ؟ ہم نے تو کسی کا برا نہیں چاہا، لیکن پھر بھی ہمارے ساتھ یہ کون کر رہا ہے؟ یہ کہہ کر انصر اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا اور اشرف کو دلاسا دینے لگا اور بولا، بھائی آپ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔
इस रात दोनों भाई डर से देर तक जागे हुए आपस में बातें करते रहे और फिर सो गए। अगले दिन उठकर जब इन्होंने देखा तो 3 जानवर मरे पड़े थे, जिनमें एक कुत्ता भी था, और इन जानवरों के जिस्म का अच्छी तरह से चीर फाड़ हुआ था और ज़मीन पर काफ़ी खून जमा हुआ था। दोनों भाइयों ने हौसला करके सब कुछ साफ किया और जानवरों के लाशों को सफाई करने वालों की मदद से उठवाया और किसी जगह फेंक दिया। इसके बाद दोनों भाइयों ने बाकी जानवरों का दूध निकाला और लोगों को देने लगे। इसके बाद वो नाश्ता करने चले गए और इधर से वापस घर चले गए। अभी वो घर में बैठे ही थे कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। अंसर ने कहा, अशरफ ज़रा देखो तो कौन है। अशरफ ने दरवाज़ा खोला तो इनके मामू और 2 मियाँ बीवी दरवाजे पर खड़े थे। अशरफ जल्दी से इन सबको अंदर ले आया और मामू ने कहा, बेटा अंसर, ये एनी के वालिद और वालदा हैं और ये यहाँ तुम्हारा घर देखने आए हैं। अशरफ ने बोला, मामू ये एनी कौन है? मामू ने हंसते हुए कहा, ओ पागल, एनी तेरी होने वाली भाभी का नाम है। अशरफ बोला, अच्छा, तो ये लोग मेरी होने वाली भाभी के अम्मी अब्बू हैं। फिर अशरफ और अंसर ने इन लोगों को बिठाया और इनके लिए चाय वगैरह का बंदोबस्त किया और कुछ ही देर के बाद एनी के वालिदैन ने मामू की तरफ देखते हुए कहा, भाई साहब, अब हमने सब कुछ देख लिया है और अब आप बताएं कि आप लोग कब बारात लेकर आ रहे हैं हमारे घर, क्योंकि हम जानते हैं ये नेक कामों में देर नहीं करनी चाहिए। मामू ने कहा, हमारा भी यही ख्याल है कि जल्द से जल्द बारात लेकर आपके घर पहुँचें। इतने में अशरफ जल्दी से बोला, मामू हम कल बारात लेकर जा सकते हैं क्या? तो एनी के वालिद ने मुस्कुराते हुए कहा, ज़रूर बेटा, क्यों नहीं, अगर तुम चाहो तो आज ही बारात ले आओ अपने भाई की। अब तुम दोनों भाई हमारे बेटे हो और एनी इस घर की इज्जत है एनी इस घर की इज्जत बनेगी। मामू ने एनी के वालिद से कहा, तो भाई साहब, परसों जुम्मे का दिन है, अगर आप चाहें तो हम जुम्मे के दिन अंसर और एनी का निकाह करवा देते हैं। एनी के वालिद ने एनी की वालदा की तरफ देखा और एनी की वालदा ने हाँ में सर हिलाया और एनी आपकी बेटी है। मामू ने कहा, तो ठीक है, अब हम जुम्मे को बारात लेकर आपकी तरफ आएंगे। एनी के वालिदैन ने कहा, ठीक है, और वहाँ से चले गए। इनके जाते ही मामू ने अंसर से कहा, मैं आज ही तुम्हारी मामी और बाकी लोगों को इधर लेकर आता हूँ, क्योंकि टाइम बहुत कम है और काम बहुत ज़्यादा। अब जल्दी से जाओ और शादी की तैयारियां शुरू कर दो। जो जो ख़रीदना है ख़रीद लो। ये लो, मेरे पास कुछ पैसे हैं, ये भी रख लो। अंसर ने कहा, अरे मामू जान, ये आप क्या कर रहे हैं? आपको पता है ना, हम आपके बेटे हैं और जब बेटे जवान हो जाते हैं तो अपने बड़ों से पैसे नहीं लिया करते, बल्कि अपने बड़ों को देते हैं। अब आप बस जाकर मामी और बाकी सब लोगों को और पुप्पो वगैरह को लेकर आ जाएं और हम दोनों भाई बाज़ार से कपड़े वगैरह लेने जा रहे हैं। मामू ने कहा, ठीक है। फिर मामू, मामी और बाकी लोगों को लेने चले गए। इतने में अंसर और अशरफ शॉपिंग करने के लिए बाज़ार चले गए और इस दौरान अंसर और अशरफ सुबह वाले वाक़े और इस शैतानी चीज़ को कुछ देर के लिए भूल गए थे और अपने कामों में मसरूफ़ रहे। शाम हो गई। अंसर और अशरफ वापस घर आए तो पूरे घर में लाइटें लगाई जा रही थी और अंसर का कज़न लाइटें लगवाने में मसरूफ़ था। मामी और बाकी रिश्तेदार भी घर में आ चुके थे और फिर माइयों की रस्म हुई और अगले दिन मेहंदी की तकरीब शुरू हो गई। इस दौरान वो शैतानी चीज़ भी किसी के सामने नहीं आई और फिर बारात का दिन आया और अंसर का एनी से निकाह हो गया और अंसर एनी को ब्याह कर घर ले आया। एनी अपने फूलों से सजी हुई सेज पर बैठी हुई थी और अंसर बाहर अपने दोस्तों वगैरह के साथ बैठा हुआ था। इतने में दोस्तों ने कहा, चल यार, अब भाभी के पास जा, वो बेचारी तेरा इंतज़ार कर रही होगी और सोच रही होगी मेरे सरताज नहीं आए। ये बात सुनकर सब ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। इस रात बहुत खुशी का माहौल था, लेकिन इनको ये पता नहीं था कि इनकी हंसी सुनकर इनके इर्द गिर्द कोई और भी मौजूद है जो इन सब पर हंस रहा था। इतने में अंसर ने दोस्तों से इजाज़त ली और अपने कमरे में चला गया। इसके कमरे में जाते ही बाकी लोग जो दुल्हन के पास बैठे थे वो अब इन मियाँ बीवी को छोड़कर कमरे से चले गए। इनके जाते ही अंसर ने कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद किया और एनी के पास बैठकर इससे प्यार मोहब्बत की बातें करने लगा।
अभी वो बातें कर ही रहे थे कि अचानक कमरे की खिड़की झट से खुली और वो शैतानी चीज़ कमरे में दाखिल हो गई। अभी अंसर और एनी इसको देख ही रहे थे कि अचानक इस शैतानी चीज़ ने पहले एनी की गर्दन को दोनों हाथों से मरोड़ कर इसके मुंह को कमर की तरफ कर दिया और इसी लम्हे में अंसर की भी गर्दन मरोड़ कर इसका मुंह भी कमर की तरफ कर दिया, जिसकी वजह से दोनों मियाँ बीवी इसी वक्त मर गए और वो मनहूस चीज़ गायब हो गई। अगले दिन सुबह जब लोगों ने अंसर और एनी को जगाने के लिए दरवाजे पर दस्तक दी तो किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। सब ने बहुत आवाज़ें दी पर किसी ने नहीं खोला। ये देखते हुए सब ने घबरा कर आखिरकार दरवाज़ा तोड़ा तो सब के पैरों तले ज़मीन निकल गई, क्योंकि अंसर और एनी दोनों की लाशें कमरे में पड़ी हुई थीं और इन दोनों के चेहरे को मरोड़ कर कमर की तरफ कर दिया गया था। ये देखते ही घर में कहराम मच गया और अशरफ तो जैसे बिल्कुल सदमे में होश ही खो बैठा। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। इसके बाद आहों सिसकियों से इन दोनों मियाँ बीवी का जनाजा और कफन दफन हुआ और फिर अशरफ की हालत को देखते हुए मामू अशरफ को अपने साथ घर ले गए। काफ़ी महीनों तक अशरफ को सही से होश ना आया। फिर बहुत अरसे बाद अशरफ ज़िंदगी की तरफ लौट गया और अपना काम अकेला संभालने लगा और अपने इस घर को बेच दिया, फिर मामू के साथ ही रहने लगा। इसके काफ़ी साल बाद यानी 2022 को एक खबर मिली कि अशरफ अपने बाड़े में रात को रज़ाई लेकर लेटा हुआ था और इसने रज़ाई से मुंह बाहर निकाला तो किसी चीज़ ने इसका मुंह ही खा लिया, जिससे फौरी तौर पर अशरफ भी मर गया था। अब वो किसने किया, कैसे किया, ये अभी तक पता नहीं चला, पर दोनों भाई बेचारे इस दुनिया से चले गए। तो नाज़रीन, ये था आज का वाक़या। ये वाक़या इन लोगों के बारे में भी था जो कि जादू टोने और काले इल्म वगैरह करते और दूसरे लोगों पर करवाते हैं। ऐसा करके वो सिर्फ़ अल्लाह के अज़ाब के सिवा कुछ हासिल नहीं करते। तो नाज़रीन, ये था आज का वाक़या। दोस्तों, वाक़या पसंद आया हो तो कमेंट्स करके लाजमी बताइएगा। अल्लाह आपके तमाम घर वालों को हमेशा खुश व खुर्म रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए। अगर किसी के साथ कोई वाक़या पेश आया हो तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वो अपना वाक़या वॉइस नोट में हमें मेल करें। हम उसका वाक़या अगले दिन अपने वीडियो में नशर करेंगे। शुक्रिया।